بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ موت سے پہلے جنت میں اپنا مقام دیکھنے کی انمول دعا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جس نے ہر روز ایک بار کہا جب تک اپنا مقام جنت میں نہ دیکھے یہ نہ دکھایا جائے گا اس وقت نہ مرے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبحان القائم الدائم، سبحان الحی القیوم، سبحان الحی الذی لا یموت، سبحان اللہ العظیم وبحمده سبوح قدوس رب الملائکت والروح، سبحان العلی العلی، سبحانه وتعالی۔ میں پاکی بیان کرتا ہوں اس ذات کی جو قائم ہے، ہمیشہ رہنے والی ہے۔ میں پاکی بیان کرتا ہوں اس ذات کی جو زندہ ہے، ہر چیز کو قائم رکھنے والی۔ میں پاکی بیان کرتا ہوں اس ذات کی جسے موت نہیں آ سکتی۔ میں پاکی بیان کرتا ہوں اللہ کی جو عظیم ہے، اور اس کی ستائش کے ساتھ وہ ہر عیب سے پاک ہے، قدوس ہے، اور تمام فرشتوں اور روح الامین کا رب ہے۔ میں پاکی بیان کرتا ہوں اس ذات کی جو ارفع و اعلیٰ ہے۔